السلام عليكم. وعلیکم السلام. کون سی نشہ کرتے ہو؟ میں تو نشہ نہیں کرتا ہوں. یہ پی لو یار. کیا ہے؟ سگریٹ؟ سگریٹ پی لو. چلو ٹھیک ہے، صحیح ہے. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. بھائی کیا نشہ کرتے ہو؟ سگریٹ پیتا ہوں. یار چھوڑ یہ سگریٹ، چرس لے لو، کیا یاد کرو گے. چلو ٹھیک. وعلیکم السلام. شاہ ٹھیک ٹھاک، کیا کر رہے ہو بھائی؟ یار چرس پی رہا ہوں، اور کیا کر رہا ہوں یار. یہ چرس بھی کوئی نشہ ہے؟ یہ لو تریاک پیو. جے جو تریاک پی کے ڈالتے یار، شکریہ. اب تریاک پیتے بھائی. اس گند میں کیوں بیٹھے ہو؟ اس گند میں کیوں بیٹھے ہو آپ؟ نشہ کرتا ہوں، اور کیا ہے گندے. آپ تو اچھے خاصے بندے تھے، اچھے انسان تھے، آپ نے نشہ کیوں شروع کیا؟ کیسے شروع کیا؟ دوستوں کی وجہ سے. آپ تو بھائی اٹھو، ادھر بیٹھو، اوپر بیٹھو. دم دس سکے. ایک نے آ کر مجھے کہا سگریٹ پی لو، دوسرے نے آ کر کہا تریاک پی لو. آگے میں نے خود اجیرون شروع کیا. اپنے بچوں کو، اپنے نوجوانوں کو اس طرح کے ماحول سے بچائیں، اپنے ارد گرد کے علاقے کو نشے سے پاک رکھیں. ادارہ علاج و بحالی مریضان منشیات، محکمہ سماجی بہبود، حکومت بلوچستان.